नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफा फिर आपको खुशामदीद। बस इस मुल्क में यही देखना एक रह गया था कि एक आईनी जो हमारी पार्लियामान है, यानी हमारी जो पार्लियामेंट है जिसका आज मुश्तरका इजलास हुआ, तो एक आईनी पार्लियामेंट में ये तय होता रहा और इस पे गौर खौस होता रहा कि गैर आईनी काम किस तरह से किया जाए। यानी इंतखाबात जो कि जिसकी बड़ा आइन में वाजे तौर पे लिखा हुआ है कि किस वक्त आपको कराने हैं। असेंबलीज अगर आपकी तहलील हो जाती है या असेंबलीज का दौरानिया खत्म हो जाता है, मुद्दत पूरी हो जाती है, तो आपको 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराने। लेकिन वो नून लीग जो जलसे जुलूसों में कहती है कि जी हम इलेक्शन से नहीं भागते, वो नून लीग सबसे आगे खड़ी थी और उसके वजीर दाखिला जो है वो बता रहे थे और कोशिश कर रहे थे और जिक्र खैर ये कर रहे थे कि किस तरह से बता रहे थे कि पार्लियामेंट में खड़े होकर बता रहे थे कि इलेक्शन मुमकिन ही नहीं है। आइन कहता है कि एक साथ इलेक्शन कराएं और 30 अप्रैल जो डेट दी गई है वो तो वैसे भी 90 दिन के से आगे है, तो फिर इलेक्शन जब भी होंगे आइन के मुताबिक एक साथ ही होंगे, अलग अलग इलेक्शन मुमकिन नहीं है। तो राना सनाउल्लाह साहब, अगर आप ये बावर करा रहे थे तो फिर आप ऐसा करें कि जिस तरह से अक्सरियत लोग अब ये बात कर रहे हैं कि फिर ठीक है, ये इलेक्शन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की थोड़ा आगे ले जाते हैं, वफाक के थोड़ा पीछे ले आते हैं। तो वो कहते हैं ना कि एक न तेरी न मेरी, जब हम बार्गेनिंग कर रहे होते हैं ना, 10 रुपए नहीं, अच्छा 20 रुपए नहीं, अच्छा चलो एक कह रहा होता 5 रुपए, एक कह रहा होता 10 रुपए, अच्छा ये लो 7 रुपए, ना तेरी ना मेरी। तो राना सनाउल्लाह साहब के लिए तो यही मशवरा है कि ना उनका आपको बीच की तारीख तय कर ले। लेकिन अब जरा सीरियस नोट पे मसला ये है कि अब आज के दिन ये वाजे हो गया कि दोनों इदारों ने अपनी अपनी पोजीशन ले ली है। वो पोजीशन क्या है? वो पोजीशन ये है कि अदलिया ने ये पोजीशन ले ली है कि हम इंतखाबात आइन के मुताबिक अपनी दी हुई डेट के मुताबिक कराएंगे। अदलिया ने बड़े वाजे पैगाम में आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि अगर इलेक्शंस में शफाफियत ना हुई, यानी इंतखाबात शफाफ अंदाज में ना हुए, तो हम मुदाखलत भी करेंगे। प्लस उन्होंने कहा कि जो ऑडियोज वीडियोज आ रही हैं, हमें तजलील करने की हमारी कोशिश हो रही है, हमें मलाइन किया जा रहा है, इनकी कोई हैसियत नहीं है, इनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, इनकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, तो यानी ये 0 मल्टीप्लाई बाय 0। यहां क्या ये बातें करके आज जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने, यानी सुप्रीम कोर्ट ने अपनी पोजीशन वाजे कर दी है और बहुत सही की वाजे कर दी है। दूसरी जनाब आ जाता है पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट ने भी अपनी पोजीशन वाजे कर दी है जब आज उन्होंने साबिक चीफ जस्टिस नासिर निसार क्या है साकिब निसार जस्टिस साकिब निसार साहब के प्ले कार्ड्स वहां पे उठा के लेके गए और उन पे जिस किस्म के कमेंट्स लिखे थे, तो मेरा तो नहीं ख्याल कि उस पर मुझे बात भी करनी चाहिए, लेकिन उनको ले जाने का मकसद ये था कि वो अदलिया को बताना चाहते थे कि आज ये हैं तो कल आप होंगे। फिर उन्होंने कहा कि जी अब इत्तलात ये है कि इस किस्म की कोई शायद ये लोग बात करें कि कोई कानून साजी करे, कानून साजी करके, लेकिन उनको ये पता है कि ये कानून साजी अगर इलेक्शन फिर कोर्ट में चैलेंज हो गई तो ये उड़ भी सकती है। इसलिए अभी थोड़ा सा बात जो है वो सिर्फ धमकियों और मिन्नतों तरलों तक ही है। राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया है कि जी इन हालात में हम इलेक्शन नहीं करा सकते, और एक और जो वो तोजी दे रहे हैं वो वैलिड है। मैं उसमें पूरी राना सनाउल्लाह साहब के साथ हूं, और अगर ये बात है और आप समझते हैं तो फिर आपको बीच की कोई राह निकालनी होगी। बीच की वो क्या है? वो ये है, राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि वफाक में पंजाब से वफाक की यानी जो नेशनल असेंबली है उसमें 147 सीट्स हैं। अब जब के पंजाब के इलेक्शन आप पहले कर देंगे, और उनको पता है, वो मेंटली तौर पर प्रिपेयर हैं, अगर वो ज़हनी तौर पर ये तैयार नहीं होते हैं कि पता है उन्हें पीटीआई की हुकूमत आनी है, तो शायद वो ये सारी इतनी तावीलें पेश नहीं कर रहे होते। लेकिन चूंकि वो ज़हनी तौर पर तैयार है कि पंजाब में या खैबर पख्तूनख्वा में उनको इतना मसला नहीं है, लेकिन पंजाब में पीटीआई की हुकूमत आनी है। कोई अंधा भी इस वक्त जो है ना वो कैलकुलेट करके यही बता रहा है कि पंजाब में पीटीआई आ गए। अब वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं, वो जमात जो कहती है जी हम इलेक्शन से नहीं भागते, हमारी तो तारीख की सारी वर्किंग हो चुकी है, वो ये कहते हैं कि जब पंजाब में जो भी हुकूमत होगी, मतलब पीटीआई बस नाम नहीं बोलते, तो जो 147 सीट्स हैं नेशनल असेंबली में पंजाब की, जब नेशनल असेंबली के इलेक्शंस होंगे तो वो उस पर इन्फ्लुएंस करेगी, और फिर उसके इलेक्शंस को बेशफाफियत नहीं होगी, और उसके इलेक्शंस को कोई रिजल्ट्स को कोई तस्लीम कोई क्या आप नहीं करेंगे, बाकी तो सब कर लेंगे। तो अब जो है वो सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प हो गई है, इसमें कोई शक नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब, शायद ये आपकी पहली बात है जिसमें मैं आपके साथ खड़ी हूँ, ये हकीकत है। जो भी, क्योंकि आपको तो बड़ा एक्सपीरियंस है ना, आप पंजाब में हुकूमत होती थी आपकी, तो आप किस किस तरह से इलेक्शन पे इन्फ्लुएंस करते थे, किस तरह से आपको तो पूरा गेम पता है।
اس لیے اب آپ کو خدشات ہیں کہ جو ہم کرتے رہتے ہیں وہ دوسری حکومتیں بھی کریں گی. لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ ان کی تاریخ وہ ہے کہ جب حکومت میں رہتے ہوئے انہوں نے ضمنی انتخابات ہارے تھے, اور اس کا ثبوت یہ تھا کہ حکومت کی جو ریاستی مشینری ہے اس کا انہوں نے استعمال نہیں کیا تھا, اس کو انہوں نے انفلوئنس اس پر نہیں کیا تھا. لیکن بہرحال میں رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ یہاں پر ہوں, اب کیا کریں, کوئی تو بیچ کی راہ نکالنی ہوگی. تو رانا ثناء اللہ صاحب کے لیے ایک عرض یہ ہے کہ چونکہ ایک میڈیوکرس کا جو وفد ہے وہ عمران خان سے ملا, انہوں نے اس میں سی پی این ای کے پریزیڈنٹ بھی ہیں, شامی صاحب بھی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں امتیاز عالم صاحب بھی ہیں, دیگر شخصیات بھی ہیں, میرے خیال ہے اس میں سہیل وڑائی صاحب بھی ہیں, دیگر لوگ بھی ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے خان صاحب کو اس چیز کے لیے کنوینس کر لیا ہے کہ جی آپ اے پی سی میں شرکت کریں, اور خان صاحب نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے, اس میں جو ہے اے پی سی میں رول آف لا کی بات ہو, اے پی سی میں فریم ورک ہو الیکشن کا, اور الیکشن کی ڈیٹ پہ بات ہو, میں شرکت کرنے کے لیے تیار ہوں. ادھر کائرہ صاحب ایک بیان دے چکے ہیں کہ عمران خان صاحب مذاکرات کے لیے حامی بنے, پوری کے پوری حکومت کو راضی کرنا میرا کام ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ کسی صورت اے پی سی ہو, مذاکرات ہو, بات چیت ہو, اس کے دروازے پی ٹی آئی کے لیے کھولنا ہی نہیں چاہتی. لیکن یہاں پر میں آپ کو ایک بڑی بات وثوق سے بتا رہی ہوں کہ عمران خان صاحب نے اپنی اسٹریٹجی تھوڑی سی چینج کی ہے. ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ تھوڑا سا لو پروفائل لے کے ان کی والی سیاست کریں. اب عمران خان جب عدالت گئے وہ خاموشی سے عدالت چلے گئے, گاڑی بدل کے, انہوں نے کوئی شور شرابہ نہیں کیا. پھر عمران خان صاحب نے کہا اپنے لوگوں کو کہ جی زمان پارک میں آپریشن کی تیاریاں ہیں اور اطلاعات ہیں, آپ نے ریاکٹ نہیں کرنا, اگر یہ آتے ہیں آپریشن کرنے دیں, میں گرفتاری دے دوں گا, آپ نے ریاکٹ نہیں کرنا. کیونکہ خان صاحب کو ان کی چالیں اور ان کا ٹریپ پتا چل گیا ہے. خان صاحب کو یہ پتا چل گیا ہے کہ یہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. خان صاحب یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ سول ڈریس میں اپنے لوگوں کو ہمارے پاس پلانٹ کریں گے, یہاں سے ان پہ فائرنگ ہوگی, اور اس کے بعد جو ہے یہ شو کریں گے کہ وہاں پہ دہشت گرد ہیں, اور ہماری جماعت کے خلاف کوئی بھی کیس کریں گے اور ریفرنس دائر کریں گے. تو یہ ساری چالیں جو ہیں یہ خان صاحب کو پتا چل گئی. پتہ نہیں یہ لیک کون کرتا ہے. اچھا, اب خان صاحب نے جو ہے وہ تھوڑا سا اپنی جو ان کی جو اسٹریٹجی ہے اس کو انہوں نے تبدیل کر لیا ہے. تو یہ بات جو ہے نون لیگ کے لیے تو ڈیفینیٹلی وہ لمحہ فکریہ تو اپنی جگہ ہے. ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے جو بات تھی وہ اپنی جگہ ہے, لیکن بہرحال اب جو لب لباب ہے اس وقت کیا کہتے ہیں پارلیمنٹ میں ہونے والی مشترکہ اجلاس کا, وہ یہی ہے کہ الیکشن کسی طرح سے پوسٹ پون ہو جائیں. اچھا, میں بتا رہی تھی اے پی سی کی بات, سوری. اب اے پی سی میں خاص صاحب کو یہ قائل کر لیا اے پی سی میں شرکت کے, اور اب اگر اے پی سی ہوتی ہے تو آج بھی میں ادھر ادھر سے جب بات ہوئی تو کسی نے کہا کہ ہم نے گورنمنٹ کو بھی اب اس پہ کنونس کرنے کی کوشش ہے, کیونکہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ساتھ ہو الیکشنز, اور رانا ثناء اللہ صاحب کے خدشات بھی بالکل درست ہیں, اور پی ایم ایل این جو ہے وہ ابھی حکومت میں ہے تو وہ انتخابات میں جانے کے لیے تیار بھی نہیں ہے, تو پھر آپ خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی کے الیکشن تھوڑے آگے کر دیجئے, وفاق کے تھوڑے پہلے کر دیجئے, اور یوں راوی چین ہی چین لکھے گا. اب ایک اور جو آخر میں بات کرنی ہے, وہ عمران خان صاحب نے بارہا اور ایک دفعہ پھر یہ بات کی ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے. دیکھیں کوئی آسان بات نہیں ہوتی کہ کوئی یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے. ارشد شریف صاحب یہ کہتے کہتے اس دنیا میں چلے گئے کہ میری جان کو خطرہ ہے, کسی نے ان کی بات کو سیریس نہیں لیا. بے نظیر بھٹو صاحبہ جب پاکستان آئی تھی تب سے ان کو پتا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, ان کی جان کو خطرہ ہے, وہ یہ بات کہتی رہی, اور بالآخر ان پر حملہ ہوا, اور پھر وہ جان لیوا حملہ ہوا. اب پچھلا چلے جائیں, رانا لیاقت علی خان جو ہے ان کے حوالے سے چلے جائیں, مطلب ہمارے جو لیڈرز ہیں ان کو جس طرح سے مار دیا جاتا ہے اور پھر ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, ان کا کسی کو پتہ نہیں ہوتا. تو لیڈرز کے پاس کچھ انفارمیشن ہوتی ہیں جس کے بیان پہ وہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں. ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ اس وقت پولیس کو, کیونکہ عمران خان صاحب کو کسی طرح کوشش کر کے ہٹایا ہی نہیں جا رہا, حکومت تو ہر طرح سے اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا چکی ہے, جو حکومتی ادارے جو دوسرے ہمارے ریاستی ادارے ہیں وہ بھی زور لگا چکے ہیں. ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی غیبی مدد ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہے, نہ وہ دہشت گردی میں پھنستے ہیں, نہ وہ جھوٹے کیسز میں پھنستے ہیں, نہ ہم ان پہ کوئی جھوٹے مقدمات بناتے ہیں, نہ ان کی جماعت کو ہم نہ ان کو ان پہ قاتلانہ حملہ بھی کر کے دیکھ لیا. تو مطلب سب کچھ تو ہم نے کر کے دیکھ لیا, لیکن ہم کامیاب نہیں ہو رہے. تو اب ایک چیز ہی رہ گئی ہے, وہ یہ کہ عمران خان کو ہی راستے سے ہٹا دو, یا تو ان کی جماعت پہ پابندی لگا دو. ان کو پتہ ہے یہ ہو نہیں سکتا پریکٹیکلی, پورا پاکستان آپ کی زندگی عذاب کر دے گا. تو پھر جو ہے وہ آپ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو راستے سے ہٹا دو. عمران خان صاحب کے اس بات کو سیریس لینے کی ضرورت ہے. عمران صاحب جس خدشات کا بارہا ذکر کر رہے ہیں,
ان کے پاس یہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں انفارمیشن ہے، اور اس پر چیف جسٹس کو بھی چاہیے، کیونکہ ایک واحد جو اس وقت محور ہے ہماری توقعات کا، امیدوں کا، وہ صرف اور صرف عدلیہ ہے۔ تو عدلیہ کو یہ چاہیے سیریسلی سوچنے کی ضرورت ہے کہ جی اگر خان صاحب کو خطرات ہیں اور خان صاحب اس کا بارہا ذکر کر رہے ہیں تو ان کو بلائیں، اکیلے میں ان کو بلائیں، چیمبر میں ان کو بلائیں، ان سے پوچھیں کہ کون سے وہ خطرات ہیں جس کا وہ بار بار اظہار کر رہے ہیں، اور پھر سوچیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی۔ ویسے تو مشکل ہے، لیکن بہرحال پہ جتنا تحفظ ان کو پرووائڈ کیا جا سکتا ہے، ویسے تو ہمارا ایمان ہے بحیثیت مسلمان کی زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ قاتلوں کے کو جو ہے وہ ان کے آگے آپ ان کو ساری آپشنز دے دیں، یا ان کے آگے آپ بالکل ہی لیٹ جائے کہ ٹھیک ہے جی جو ہونا ہے وہ ہو جائے۔ آپ نے اپنی حفاظت کرنی ہے، یہ بھی ہمارے پاکستان میں، ہمارے اسلام میں ہمارا کو حکم دیا گیا۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔